बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अब्दुर्रहमान ख़ान और आपको एयर ख़ान ऑफिशियल के प्लेटफॉर्म से खुशामदीद कहता हूं। नाज़रीन, सफारतकारी या जंग, ये वो सवाल है जिसका जवाब अमरीका और इसराइल को देना है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक अमरीका के बड़े जहाज असलहे के साथ अब इसराइल पहुंचना शुरू हो गए हैं और ज़रा ये दावा कर रहे हैं कि अगले 48 घंटों में अमरीका और इसराइल एक मरतबा फिर ईरान पर हमले के लिए तैयार दिखाई दे रहे हैं। अब अमेरिका की असल स्ट्रैटेजी है क्या? एक तरफ पाकिस्तान के जरिए सफारतकारी का चैनल भी खुला हुआ है और दूसरी तरफ हमें एक मर्तबा फिर हमले की भरपूर तैयारी दिखाई दे रही है। एक मर्तबा फिर हमें एक मिलिट्री स्ट्रैटेजी डोमिनेट करती हुई दिखाई दे रही है। मिक्स सिग्नल्स आ रहे हैं अमेरिका की जानिब से। कभी अमेरिकी सदर धमकियां देते हैं, तूफान से पहले की खामोशी की बात करते हैं, तहजीब को मिटाने की बात करते हैं, क़यामत बर्पा करने की बात करते हैं, और दूसरी जानिब हमें तारीफ सुनने को भी मिलती है कि ईरान के अंदर बड़े समझदार लोग हैं, संजीदा लोग हैं, नए लोग हैं और हम मुआहिदे के बहुत करीब हैं। कभी ये बताया जाता है कि ईरान मुआहिदे की भीख मांग रहा है और दूसरी जानिब उसी सांस में कहा जाता है कि अगर ईरान ने अमेरिका की शराइत को तस्लीम न किया तो फिर ईरान का अंजाम बुरा होगा। एक्चुअल के अंदर इस वक्त सिचुएशन है क्या? क्योंकि जरा ये दावा कर रहे हैं कि इस वक्त अमेरिका के जो बड़े कार्गो जहाज हैं उनमें असलहा, गोला बारूद, मिसाइल और मुख्तलिफ असलहा एडवांस किस्म का सिर्फ अमेरिका से नहीं बल्कि जर्मनी से भी एक बड़ी असलहे की लॉट वो इसराइल पहुंचाई जा रही है। यहाँ पर महसूस ये होता है कि अमेरिका एक डबल गेम कर रहा है और ये वही डबल गेम है जिसका खदशा हमेशा से ईरान की जानिब से जाहिर किया गया। ईरान ने हमेशा ये कहा कि अमेरिका कभी भी मुज़ाकरात के अंदर संजीदा नहीं था, अमेरिका कभी भी डिप्लोमेटिक चैनल्स के जरिए सॉल्यूशंस नहीं चाहता था। अमेरिका की ख्वाहिश कल भी ईरान को ख़त्म करने की थी, मिटाने की थी, ताकत के इस्तेमाल की थी, और ये सिर्फ अमेरिका एक टाइम गेन के तौर पर, एक बारगेनिंग चिप के तौर पर मुज़ाकरात को इस्तेमाल कर रहा था। जैसे ही अमेरिका ने अपने आप को रीअलाइन कर लिया, रीऑर्गेनाइज कर लिया, तो अमेरिका एक मर्तबा फिर उसी डगर के ऊपर चल पड़ा है जिसके ऊपर वो पहले से मौजूद था। मगर सवाल ये है कि क्या ईरान इसराइल अमेरिका तनाज़े का कोई मिलिट्री सॉल्यूशन है? क्या वॉर एक ऑप्शन के तौर पर अडॉप्ट की जा सकती है? क्या अमेरिका जो अहदाफ हासिल करना चाहता है वो जंग के जरिए हासिल किए जा सकते हैं? ये वो सारे सवालात हैं। फर्ज कर लीजिए एक मरतबा फिर आप ईरान के ऊपर हमला कर देते हैं, लाखों लोगों की जानें ले लेते हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर को तबाह कर देते हैं, मगर इस बात की क्या गारंटी है कि आप जिस न्यूक्लियर प्रोग्राम को ख़त्म करने के लिए जा रहे हैं कि वो वाकई ही ख़त्म हो पाएगा? अब ईरान की जानिब से भी स्मार्ट मूव की गई है। ईरान का एक लॉजिकल कंक्लूजन ये था कि मुज़ाकरात के लिए एक माहौल दरकार है, और माहौल कैसा है कि आप एक तरफ धमकियां दें और दूसरी तरफ आप शराइत आयद करें और तीसरी मरतबा आप ये कहें कि आपको हमारे साथ हमारी कंडीशंस के ऊपर मुआहिदा करना पड़ेगा, बात करनी पड़ेगी, तो ये मुमकिन नहीं है। पहले आप धमकियां देने बंद करें, शराइत रखनी बंद करें, टेबल टॉक पे बराबरी की सतह के ऊपर बात होगी। अब ईरान हमेशा ये बात इस्टेब्लिश करता है कि वो टारगेट्स जो अमेरिका मैदान जंग में अचीव नहीं कर सका वो ईरान से एक्सपेक्ट करता है कि ईरान टेबल टॉक के अंदर उन तमाम तर चीजों को तस्लीम कर ले जो अमेरिका चाहता है कि वो ईरान अडॉप्ट करे। अब ईरान की जानिब से भी डिप्लोमेटिक चैनल्स को इंगेज किया गया है। पाकिस्तान के वजीर दाखिला मोहसिन नकवी वो ईरान में मौजूद थे और अब ईरान की जानिब से बताया गया है कि जो अमेरिका की जानिब से शराइत पेश की गई उन शराइत के ऊपर ईरानी पर्सपेक्टिव पाकिस्तान को बता दिया गया है। अब पाकिस्तान का रोल क्या है इस पूरी जंग के दौरान? पाकिस्तान कहां पर खड़ा है? पाकिस्तान का रोल सबसे आइडियल है,
سب سے سافٹ ہے، سب سے بیلنس رول ہے، میڈیٹر کا رول ہے، نیگوشیٹر کا رول ہے، پاکستان کا ثالث کا رول ہے۔ اور یہ رول کیوں ہے؟ یہ رول اس لیے ہے کیونکہ امریکہ کو بہت ساری فلیکسیبلٹی جہاں پر شو کرنی پڑتی ہے، بیک سٹیپ کرنا پڑتا ہے، راستہ نکالنا پڑتا ہے، وہاں پر وہ پاکستان کا نام استعمال کرتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ یہ جو جنگ بندی ہوئی ہے، یہ ہم نے پاکستان کو فیور کی ہے، ایران کو فیور نہیں کی۔ وہ ہمیشہ یہ کہتا ہے کہ پاکستان نے ہم سے درخواست کی ہے کہ ہم آپ کی ڈیل کروا دیتے ہیں، ہم آپ کے معاملات حل کر لیتے ہیں، تو ہم پاکستان کی بات کو ٹرسٹ کرتے ہیں، جبکہ ایران بھی پاکستان کو ایک میسج کمیونیکیشن ٹول کے طور پر استعمال کر رہا ہے۔ اب کب تک پاکستان یہ کمیونیکیشن کا کام کرے گا، کب تک یہ سفارتکاری چلے گی، یہ ایک بڑا سوال ہوگا۔ مگر یہاں پر کچھ لوگوں کا یہ بھی خیال ہے، اور جیسے کہ روس کے لگتا ہی ہے کہ اگر امریکہ دوسری مرتبہ ایران کے اوپر حملہ کرتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ امریکہ نے ماضی کی غلطیوں سے کچھ نہیں سیکھا۔ اور وہ کیوں ہے؟ وہ یہ ہے کہ یہ جو جنگ ہے یہ صرف 4 ملکوں کی کہانی نہیں ہے کہ امریکہ، اسرائیل، ایران اور پاکستان، یہ 4 ملک ہیں، یہ صرف یہی ملک متاثر ہوں گے۔ یہ بات ہے دنیا کی 20% معیشت کی، اقتصادی راہداری کی، یہ بات ہے مڈل ایسٹ کے ممالک کی لائف لائن کی، یہ بات ہے پوری دنیا کے انرجی سیکٹر کی، اور یہ بات ہے اربوں انسانوں کی۔ یعنی جو اس کا فال آؤٹ ہے کہ اگر یہ جنگ شروع ہوگی تو کیا ایران جواب نہیں دے گا؟ ایران کی تو بقا کا سوال ہے، ایران کے سروائیول کا سوال ہے۔ ایران کے ٹارگٹس کیا ہے؟ ایران کا ٹارگٹ متحدہ عرب امارات، کویت، بحرین، قطر، سعودی عرب۔ تو کیا یہ جو سارے عرب ممالک ہیں یہ تیار ہیں امریکہ کے ساتھ ڈوبنے کے لیے اس جنگ کے اندر؟ کیا جو اس کی قیمت ہے، مثال کے طور پر جو پانی کے پلانٹس ہیں اس کے لیے توانائی درکار ہے، اگر جو پانی کا سسٹم ہی ایران اگر بند کر دے تو کیا یہ عرب ملک سروائیو کر سکتے ہیں؟ اس فال آؤٹ کے اوپر کوئی بات نہیں کر رہا۔ یہاں پر یہ فیکٹر بڑا امپورٹنٹ ہے کہ یہ حملہ چین کے دورے کے بعد ہوگا اگر ہوا۔ امریکی صدر نے ایک پرسپشن ڈیولپ کرنے کی کوشش کی ہے کہ ایران کے معاملے پر امریکہ اور چین کی لینس ایک جیسی ہے، دونوں ایک طرح سے سوچتے ہیں، ایک طرح سے دیکھتے ہیں۔ اور کچھ قوتوں کا یہ خیال ہے کہ جس طریقے سے امریکہ نے تائیوان کے ایشو پر ایران کو چین کو سپیس دی ہے، اسی طریقے سے چین نے بھی کسی لیول کے اوپر اپنے آپ کو ڈسٹنس کیا ہے ایران کے ساتھ۔ اگر واقعی یہ ڈسٹنس سپورٹ سسٹم کو کھینچنے کی حد تک ہے تو یہ ایران کے لیے مشکل لمحہ ہے، بری بات ہے، خوف کی بات ہے، خطرے کی بات ہے، کیونکہ تاثر یہی ہے کہ ایران لڑ ضرور رہا ہے لیکن ایران کے پیچھے جو سپلائی چین ہے وہ چین کی سپلائی چین ہے۔ اب چین کیا ایران کو دھوکہ دے سکتا ہے؟ کیا چین یہ بھول جائے گا کہ وہ امریکہ کے ساتھ کھڑا ہونا افورڈ کر سکتا ہے، اور امریکہ کے جو اس خطے کے اندر عزائم ہے کیا چین اس کے ساتھ جا سکتا ہے؟ یہ ملین ڈالر کوسچن ہے، کیونکہ چین کو بھی انڈرسٹینڈنگ ہے کہ امریکہ کا سفر اس خطے میں ایران کی حد تک نہیں رکے گا۔ اب یہاں پہ یہ بھی بات ہو رہی ہے کہ جناب گراؤنڈ آپریشنز کی تیاری ہو رہی ہے، مگر جو ملک آبن ہرمز کو کھلوانے میں مکمل طور پر ناکام رہا، وہ کس طریقے سے اب خارق جزیرے پہ قبضہ کر لے گا، وہ کس طریقے سے جا کر جوہری تنصیبات کے اوپر قبضہ کر لے گا، اور پھر جو شرائط ہیں، شرائط ہمیشہ طاقتور لے کر آتا ہے، شرائط ہمیشہ طاقتور کی تسلیم کی جاتی ہیں۔ اگر امریکہ طاقتور ہوتا تو کبھی جنگ بندی نہ ہوتی، اگر امریکہ اس پوزیشن میں ہوتا تو نقشہ بالکل مختلف ہوتا۔ بٹ اسٹل ایٹ دی اینڈ آف دی ڈے اگر ایک نیا وار تھیٹر قائم ہوتا ہے تو آئی تھنک کہ ایران کی بھی خواہش ہوگی کہ اس مرتبہ جو جنگ ہے وہ زمینی جنگ ہو، آن گراؤنڈ جنگ ہو، تاکہ امریکی فوجوں کا جو قبرستان ہے وہ ایران کے اندر بنے۔ اب دیکھتے ہیں کہ کون کس کو مٹاتا ہے، اور جو 2 طاقتوں کے درمیان اب مقابلہ ہے، ایک
ڈپلومیٹک سولوشن ہے اور ایک ملٹری سولوشن ہے، تو کیا ملیٹریلی امریکہ بہتر طریقے سے پرفارم کر سکتا ہے یا ڈپلومیٹکلی؟ یہ آنے والے اگلے 48 گھنٹے بتائیں گے، بٹ سٹل تیاری یہ بتا رہی ہے کہ امریکہ ماضی کی طرح ڈبل گیم کر رہا ہے، امریکہ جنگ کو آپشن کے طور پر اڈاپٹ کرے گا مذاکرات کی نسبت۔ اپنا فیڈ بیک مجھے ضرور دیجیے گا، میرے یوٹیوب چینل AR خان آفیشیل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔